अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम देख रहे हैं आप फ्रंट पेज। माजरत देखें आज के अखबारात में क्या बातें हैं हमारे सामने। दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ ताउन, दुगना सियासी सिक्योरिटी, वफूद के तबादलों, तिजारत के फ़रोग़ के लिए बार्टर कंपनी बनाने पर इत्तफ़ाक़ एलामिया जारी। पाक ईरान सरहद पर मुश्तरका रैपिड फोर्स बनाने का फ़ैसला। इमरान रूहानी मुलाकात में इत्तफ़ाक़। दहशतगर्दी का मसला दोनों ममालिक के लिए चैलेंज, अपनी सरजमीन ईरान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल नहीं होने देंगे इमरान। कोई तीसरा मुल्क हमारे ताल्लुकात पर असरअंदाज नहीं हो सकता रूहानी। सेहत के शोबे में MOU साइन। ईरान पाकिस्तान गैस लाइन पर गुफ्तगू। सदारती महल आमद पर पुरतपाक इस्तकबाल। ईरानी सुप्रीम लीडर से मुलाकात। दो तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़ पर तबादला ख़याल। कौमी असम्बली बिलावल की वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तकरीर पर हंगामा। अरकान ने एजेंडे की कॉपियाँ फाड़ दी। श्रीलंका में दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ करारदाद मुत्तफ़िक़ा मंजूर। असगर खान केस बंद करने की इस्तदा फिर मुस्तरद। कानून का गलत इतलाक़ करके अवाम से पैसे निकलवाए जा रहे हैं। मोबाइल टैक्स केस। चीफ जस्टिस कराची की सूरत हाल माजी के बरक्स बहुत बेहतर है ISPR। और हुकूमत का चीनी कर्ज़ों की तफसीलात सामने न लाने का फ़ैसला। धमाकों में इस्लामी तंजीम मुलव्वस है लंकन हुकूमत। हलाकत 300 मज़ीद 87 बम बरामद। तो ये एक्सप्रेस की ख़बरें। रोज़ाना जंग, नए पाकिस्तान को ईरान जैसे इनकलाब की तलाश। इमरान खान। असगर खान केस बंद नहीं होगा क्या? कत्ल या किसी और जुर्म की तफ्तीश में मुलज़िम के इनकार पर मुकदमा ख़त्म हो जाता है सुप्रीम कोर्ट। वज़ीर निकालने से नालायकी माज़रत नाज़रीन, कुछ गला आज तंग कर रहा है। वज़ीर निकालने से नालायकी नहीं छुपेगी। सिलेक्टेड वज़ीर आज़म को जाना होगा। तनख्वाहदार तबके पर टैक्स बढ़ाने, अरकान पार्लियामेंट को सवाबदीदी फ़ंड्स देने की तजावीज़। तो ये उर्दू अखबारात। पाकिस्तान सॉइल यूज़ फॉर अटैक्स इन ईरान, ये इमरान खान ने जो बात की है इस पे बात ज़रूर करेंगे हम। इस्लामाबाद तेहरान टू सेटअप बॉर्डर रिएक्शन फोर्स। बिलावल हर्ल्स बाब्स एट PM, स्टर्स tumult in NA. श्रीलंका to seek foreign help in blast probe. Pak Iran joint force to tackle terror on border. नया पाकिस्तान looking for Iran like revolution says इमरान। तो जनाब हमारे साथ डॉक्टर तौसीफ़ अहमद ख़ान साहब मौजूद हैं, कॉलम नवीस हैं और मुदर्रिस मुअल्लिम हैं, आप जानते हैं, और इसके अलावा तज्ज़ियाकार हैं ज़ाहिर है। तो डॉक्टर साहब को खुश आमदीद। प्रोग्राम शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात वैसे तो बहुत देरीना हैं, तारीख़ी हैं, बड़े करीबी हैं, लेकिन ईरान के साथ जो मामलात रहते हैं आलमी सतह पर, तो पाकिस्तान भी लगता है कभी कभी तरद्दुद का शिकार हो जाता है इन मामलात को, यानी जो बाहमी ताल्लुकात हैं उनको मज़ीद आगे लेके जाने पे। लेकिन हमने देखा कि बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल भी हुआ। फिर ईरान में वज़ीर आज़म साहब ने जो बात की है, और अभी बिल्कुल कल की जो ख़बर है कि ट्रंप ईरान पर मज़ीद सैंक्शंस की बात कर रहे हैं कि जी पेट्रोल अब वो जिन ममालिक को बेच रहा था उन पर मज़ीद पाबंदियाँ। इस पूरे तनाजुर में रहते हुए पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात में कोई आप नई सिम या मज़ीद कोई गर्म जोशी देख रहे हैं? देखिए, ये वैसे तो 1947 से पाकिस्तान का करीबी दोस्त रहा है ईरान जी, मगर गुज़िश्ता 10 साल से ताल्लुकात में उतार चढ़ाव आया है। हाँ, और 10 साल के दौरान पहली दफ़ा हुकूमत एक दूसरे पे मुदाखलत करने का या तक़रीबकारों को ना रोकने का इल्ज़ाम लगाती रहीं। ख़ुद इमरान खान ने अपनी तकरीर में एक्सेप्ट किया कि नॉन स्टेट एक्टर्स एक्टिव हैं पाकिस्तानी इलाके में जो ईरान में कार्रवाई करते हैं। बल्कि आज अभी मैं सुबह किसी अखबार में देख रहा था कि किसी तज्ज़िया निगार ने कहा कि आइंदा उन्हें तहरीरी तकरीर से हट के तकरीर नहीं करनी चाहिए। मगर बहरहाल उन्होंने बहुत अहम बात की और ईरान में उसका फ़ायदा होगा। और ईरान से हमारी दोस्ती ज़रूरी है, अफ़गानिस्तान से हमारी दोस्ती ज़रूरी है, भारत से हमारी दोस्ती ज़रूरी है। ये सही है कि उसमें बहुत सारी पेचीदगियाँ हैं। हमारे करीबी ताल्लुकात हैं सऊदी अरब से, हमारी मईशत का एक हिस्सा सऊदी अरब से मुंसलिक है, और अमेरिका से हमारे ताल्लुकात अच्छे बुरे रहते हैं। अमेरिकन ने मज़ीद पाबंदी लगा दी है। मगर पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है कि
کہ اس کے ایران سے اچھے تعلقات ہوں. تو یہ بہت اچھا ہے کہ عمران خان گئے. اور اس سے پہلے دیکھیے کوئٹہ میں دھماکہ ہوا ہزارہ برادری پہ جو براہ راست متاثر ہے. پھر یہ کہ پاکستان وہاں سے آنے والے جنگجوؤں نے کئی لوگوں کو قتل کر دیا 14 کے قریب. تو یوں محسوس ہوتا تھا کہ عمران خان کے دورے کو ناکام بنانے کے لیے نان اسٹیٹ ایکٹرز خاصے ایکٹیو ہیں. بالکل ہے. تو اس کو بہرحال ایس ٹی ڈی مستونگ میں بھی حملہ ہوا. مستونگ میں بھی حملہ ہوا اور اس پہ وزیر خارجہ شاہ محمد قریشی نے بہت سخت پریس کانفرنس کی. پتہ نہیں کیوں کی تھی انہوں نے, مگر بہرحال عمران خان نے جو وہاں تقریر کی اس سے حالات بہتر ہوں گے. اور ہمیں اس بات کو یقینی بنانا چاہیے کہ ہماری تینوں سرحدوں پہ صورتحال نارمل ہو. وہ ہماری ترقی کے لیے ضروری ہے. اچھا ایران سے تو معاشی تعلقات بھی ہیں. پورے مکران ڈویژن کو ایران سے بجلی آتی ہے اور آتی ہے, اور وہ اس بات پہ تیار ہیں کہ اگر معاہدہ کرے تو اسے وہ مزید بڑھا دیں گے. اور تو پاکستان میں جو بجلی کا ورنہ پاکستان مکران ڈویژن میں تو بجلی ہوتی ہی نہیں تھی, تو ایران کی وجہ سے آتی ہے. تو اس کو مزید بڑھانا چاہیے. وہ تیار ہے اس کے لیے کہ اس کی کیپیسٹی کو بڑھا دیں گے. تو وہ بہت ضروری ہے ہمارے لیے. لیکن پھر اب یہ جو حالیہ پابندیاں ہیں بالکل ہی, یعنی جو کل کا اعلان ہے, پھر پاکستان کہاں کھڑا رہے گا؟ ہاں دیکھیے وہ پابندیاں تیل کے حوالے سے, جی جی, بجلی وغیرہ کا اس میں ذکر نہیں ہے. پاکستان کو مگر تھوڑی سی آزاد روش اختیار کرنی چاہیے. کر پائے گا پاکستان؟ یہ ایک سوال رہتا ہے ہمیشہ, اور ہمیشہ مشکل ہوتی ہے. مگر میرا خیال ہے عمران خان کی جو تقریر ہے وہ خاصی حوصلہ افزا ہے. اور میرے خیال ہے مجھے اس بات پہ بھی کافی تقویت ہے یہ بات دیکھ کے کہ ایران کی طرف سے جو یہ موقف آیا کہ کوئی تیسرا ملک ہمارے باہمی تعلقات خراب کرنے کا باعث نہیں بن سکتا. یہ بھی ایک اچھی دیکھیے مجھے ایران والے نا ڈپلومیسی میں بہت آگے ہیں, بہت آگے ہیں. بہت صبر سے کام لیتے ہیں, بہت تحمل سے کام لیتے ہیں, ریئیکشن نہیں کرتے, وسیع تر مفاد کو دیکھتے ہیں. جب گزشتہ حکومت کے دور میں ایران کے صدر آئے تھے اور ہمارے ایک عسکری ترجمان نے جو پروٹوکول کی خلاف ورزی کرتے ہوئے بیان دے دیا تھا, اس سے تعلقات خراب ہو جاتے. مگر ایرانیوں نے جو ڈپلومیسی کا سبجیکٹ ہے اس کو بہت خوبی سے سمجھا ہے کہ ڈپلومیسی کے ذریعے کیسے پڑوسی ملکوں کے تعلقات خوشگوار رہ سکتے. بالکل ٹھیک ہے. اور آپ کو یہ امکانات لگ رہے ہیں کہ اگر اسی طرح سے کام کیا جائے تو معاشی طور پہ ایک دوسرے سے فائدہ اٹھایا جا سکتا؟ میں نے تو کہا کہ باقی تیل کا مسئلہ اور دوسرے جو سیکٹرز ہیں, تعلیم کا, صحت کا, وہ تو ہے. اگر سے بجلی کے مسئلے پہ تو بلوچستان میں جو لوڈ شیڈنگ کا معاملہ ہے وہ تو ایران کی مدد سے حل ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ ایران میں تیل کی وجہ سے بجلی خاصی وافر مقدار میں. بالکل ٹھیک ہے. چلیں اب آتے ہیں ذرا بلاول کی طرف. بلاول زرداری نے کل جس طرح سے تقریر کی اسمبلی میں, اور بقول جو ان کے فینس ہیں کہ ایک دفعہ بے نظیر کی یاد دلا دی انہوں نے, کیا واقعی ایسا ہوا؟ دیکھیے انہوں نے بہت زوردار تقریر کی اور اس کا رسپانس بھی ہوا, اور ایز اے لیڈر آف دا اپوزیشن وہ کردار ادا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. اور یہ اپوزیشن لیڈر کا فرض ہے. وہ اب اس وقت جو صورتحال ہے کہ شہباز شریف اپوزیشن لیڈر ہیں, وہ مختلف معاملات مصلحتوں کی وجہ سے اتنا بولڈ اسٹیپ نہیں لے پا رہے جتنا وہ زرداری حکومت کے خلاف لیتے تھے. تو اس کی کمی کو بلاول نے دور کیا ہے, بہت بولڈ تقریر کی ہے. اور جو حزب اقتدار ہے اس کو پارلیمانی روایات کا احترام کرنا چاہیے, ان کی تقریر کو سننا چاہیے. دیکھیے پارلیمنٹ اور قومی اسمبلی چلتی ہے اکثریتی پارٹی کی وجہ سے. اگر اکثریتی پارٹی کے اراکین حزب اختلاف کے رہنماؤں کو نہیں سنیں گے تو پھر قومی اسمبلی کا چلنا مشکل ہو جائے گا. یہ عجیب حکومت ہے کہ 8 سال سے وہ اس طرح کے اقدامات کر رہی ہے کہ قومی اسمبلی نہ چلے. وزیر اعظم کا نہ آنا, پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کا جھگڑا, آتے ہی جھگڑا کر دینا. اور وہ کبھی تو وزیر اعظم عمران خان روز برطانیہ کی پارلیمنٹ کا حوالہ دیتے نہیں تھکتے تھے, اب وہ سب کچھ بھول گئے. تو یہ انہیں کنٹرول کرنا چاہیے. وہ تو اسپیکر ان کو بہت اچھے ملے ہیں تو انہوں نے بہت کنٹرول کیا, ورنہ اب تک اور حالات خراب ہو چکے ہوتے. مگر یہ نئی بحث جو شروع ہوئی ہوئی ہے آج کل, صدارتی نظام, پارلیمانی نظام, یہ ایک تو اس کی وجہ بتا دیجئے. کیونکہ پیپلز پارٹی کا الزام تحریک انصاف پر یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ 18ویں ترمیم کو داخل دفتر کر دیا جائے, لیکن ظاہر ہے موجودہ حالات میں ممکن نہیں ہے, اتنا آسان بھی نہیں ہے, کیونکہ عددی اکثریت تو
آپ کی حکمران جماعت کے پاس نہیں ہے کہ کوئی بڑی آئینی ترمیم لائی جا سکے. لیکن پھر یہ بحث اس وقت کیا میننگ رکھتی ہے؟ دیکھیے یہ اس صدی میں نا پاکستان کی سیاست کے حوالے سے میں دو اہم واقعات کہتا ہوں. ایک واقعہ وہ ہوا جو محترمہ بے نظیر بھٹو اور نواز شریف میثاق جمہوریت پہ متفق ہوئے، اور اس میں یہ طے ہوا کہ پارلیمنٹ کی بالادستی کیسے ہونی چاہیے، عدلیہ کیسے ہونی چاہیے، اور اس میثاق کی بنیاد پہ 18ویں ترمیم ہوئی. اور 18ویں ترمیم میں صدر کا یہ اختیار ختم کر دیا گیا کہ وہ اسمبلی کو توڑ سکے. یہ بہت، اور یہ بھی طے ہو گیا کہ صوبوں کو حقوق دے دیے جائیں گے، اگرچہ کہ اس میں گورننس کی بات نہیں تھی، کرپشن کا معاملہ نہیں تھا جس کی وجہ سے حالات خراب ہوئے. اور یہ بھی طے ہو گیا کہ ہر حکومت کے ہر منتخب جماعت کے مینڈیٹ کو تسلیم کیا جائے گا اور اس کو اس کی آئینی عمر صوبوں کی حد تک ان کو نہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ جو بھی جماعت کامیاب ہو کے آئے گی اس کو 5 سال تک حکومت کرنے کا موقع ملے گا. یہ بہت اہم بات تھی. تو یہ جو بات ہے اس کے نتیجے میں 2 حکومتوں نے اپنی آئینی مدت پوری کی جو پاکستان کی تاریخ کے ریکارڈ ہے. اور اگر یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے تو پھر پارلیمنٹ کی تمام اداروں پہ بالادستی قائم ہو جائے گی. میرا خیال ہے وہی خوف ہے. ابھی ہمارے ہاں جو صورتحال ہے کہ احتساب کا عمل جو ہے یا تو سیاستدانوں کا ہوتا ہے یا بیوروکریٹ کا ہو رہا ہے. بیوروکریٹس کا بھی کافی حد تک بہرحال کم زیادہ ہے بیوروکریٹ کا، اور سیاست تو باقی ادارے ابھی اس کی رینج میں نہیں ہے. میرا خیال یہ ہے کہ جو ادارے باقاعدہ منظم طریقے سے 18ویں ترمیم کے خلاف اور صدارتی نظام کے لیے کمپین چلاتے رہے پہلے سے، یوسف رضا گیلانی کے دور سے، انہیں اسی بات کا خوف ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب بریک لینے کے لیے کہا جا رہا ہے، یہ ذرا دلچسپ بات ہے جو ابھی آپ کر رہے ہیں اور تفصیل مانگتی ہے، تو ناظرین واپس آتے ہیں بریک کے بعد. جی ناظرین خوش آمدید کہتے ہیں. پروگرام آپ دیکھ رہے ہیں فرنٹ پیج. کبھی کبھی حالات جو ہے نا وہ ساتھ چھوڑ دیتے ہیں اور ہم حالات کے سپرد ہو جاتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب سے میں جو بات کر رہی تھی اس کو آگے بڑھاتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ جو بات ابھی آپ کر رہے تھے، فرما رہے تھے 18ویں ترمیم کا جو فائدہ، اچھا مگر مجھے ایک بات فیل ہوتی ہے وہ یہ ہے ڈاکٹر صاحب کہ جو ثمرات عوام کو ملنے چاہیے تھے 18ویں ترمیم کے حوالے سے وہ پراپرلی مل پائے یا نہیں مل پائے؟ وہ بالکل یہ حقیقت ہے کہ وہ نہیں مل پائے. ٹھیک ہے. اور دیکھیے ثمرات ہوتے ہیں معاشی حوالے سے، اچھا اچھی طرز حکومت کے حوالے سے. عوام کے لیے 2 بنیادی باتیں کہ معیشت اچھی ہو، مہنگائی نہ ہو، روزگار مل رہے ہوں، سرکاری اداروں میں جو طریقہ کار ہے وہ آسان ہو، وہاں رشوت نہ ہو، آسانی سے کام ہو جائے. مگر بدقسمتی سے دونوں حکومتیں یہ کام نہیں کر پائیں، بلکہ زیادہ بری صورتحال پیپلز پارٹی کے دور میں رہی اور آج سندھ کے اندر ہے کہ یہاں گورننس کی صورتحال زیادہ خراب ہے. ٹھیک ہے. اور بدترین صورتحال ہے. ٹھیک ہے. اور یہ بات مذاق کے طور پہ کہی جاتی ہے کہ ہر الیکشن کے بعد رشوت کے ریٹ بڑھ جاتے ہیں، اور یہ بات مذاق کے طور پہ حقیقت ہے کہ سندھ سیکریٹریٹ میں افسران جو ہیں وہ صبح نہیں ہوتے مگر شام کے بعد ہوتے ہیں، اور سارے کام شام کے بعد ہو. تو اس سے نا وہ لوگوں کو اس کی اہمیت محسوس نہیں ہوئی. بالکل ٹھیک. اگرچہ کہ ایک سیاسی جمہوری ڈھانچے کے مستحکم کرنے میں اس نے بہت بنیادی کردار ادا کیا، مگر ان حوالوں سے اس میں گیپ رہ گیا اور اس کا ہی فائدہ اٹھایا گیا. بڑی پلاننگ سے دونوں حکومتوں نے جو گیپ پیدا کر دیا تھا اپنے اور عوام کے درمیان، اسی گیپ کو ہماری کامیاب بھی ہوا. تو یہ تو ان ساری سیاسی جماعتوں کو سوچنا چاہیے کہ بالکل 18ویں ترمیم یہ پارلیمانی نظام مسٹ ہے، ورنہ اس ملک کا بہت نقصان ہوگا. اس میں ایک اور سوال نکلتا ہے لیکن کالر ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. سیاحت عرض کر رہا ہوں. جی وعلیکم السلام. آپ کے مہمان کی خدمت میں بھی سلام. وعلیکم السلام. دیکھیے ابھی بات ہو رہی تھی خارجہ پالیسی پہ. ہمارے وزیر خارجہ جب وزیر اعظم کہیں جاتے ہیں تو 1 آدھ دن پہلے دنیا کا قاعدہ ہے کہ وزیر خارجہ جاتے ہیں اور سارے معاملات کو دیکھ کے پھر آگے وزیر اعظم یا صدر اپنے جاتے ہیں. یہاں تو الگ الگ ہے، ایک جاتا ہے مشرق، ایک جاتا ہے مغرب، اور پھر یہ پالیسی ایک تو یہ ہو گئی. دوسری آپ قومی اسمبلی کی بات کر رہے ہیں. قومی اسمبلی میں اب حکومت کو اپنا دل بڑا کرنا پڑے گا، ان کو وہ جملے سہنے پڑیں گے اور سمجھنے پڑیں گے جو ان لوگ کہتے رہے. تو اس طرح قومی اسمبلی چلے گی. اگر یہ بھی وہی بچے
तुर्की बात तुर्की जवाब चल रहे होंगे तो इस तरह असेंबली नहीं चलेगी ठीक बात। और फिर इसका नुकसान पूरी असेंबली को हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया शिराज साहब, बिल्कुल सही बात कर रहे हैं आप। और मैं सवाल जो करना चाह रही हूँ डॉक्टर साहब आपसे वो ये है कि जो लोग सदारती निज़ाम के फ़वाइद गिनवाते हैं वो कहते हैं कि जना फ़ैसला साजी आसान हो जाती है, लेकिन मेरा पॉइंट ऑफ व्यू इसमें यह है कि फ़ैसला साजी तो अभी भी सेंट्रलाइज्ड ही है देखिए बड़ी हद तक। ज़रा पाकिस्तान की तारीख देखें ना, 58 से पहले तो देखिए ग़ुलाम मोहम्मद ने बंगाली वज़ीर आज़म की हुकूमत को, ख्वाजा नाज़िमुद्दीन की हुकूमत को तोड़ा, उससे ही सारा मामला ख़राब हुआ। फिर 58 से लेकर 71 तक, 77 से लेकर 88 तक और 99 से लेकर 2002 तक और तकरीबन सदारती निज़ाम रहा है। और इसके नताइज हमारे सामने हैं कि बांग्लादेश बन गया, सिंध और बलूचिस्तान में एहसास महरूमी बढ़ गया, सिर्फ एक तरक्की जो है महदूद इलाकों में हुई। कैसी अजीब सी बात है कि अयूब खान की तरक्की का बड़ा हमारे वज़ीर आज़म भी जिक्र करते, मगर वो जो रेलवे लाइन कराची से पेशावर एक थी वो एक ही रही, अंग्रेज के ज़माने की बिछी हुई। तो ये सदार उससे मुल्क पीछे की तरफ चला गया। और फिर उनकी पॉलिसियों के नतीजे में हम, जैसे जनरल जिया की पॉलिसियों के नतीजे में हम ऐसे क्राइसिस का शिकार हुए कि आज तक नहीं निकल पाए। भाई जिस खारजा पॉलिसी की कॉलर बात कर रहे हैं ये उन्हीं की शाखसाने हैं ना, उन्हीं का और ये खुद हमारे फौज के सरबराह ने तस्लीम किया कि वो पॉलिसी गलत थी। तो उसका तो उस सेंट्रलाइज पॉलिसी का तो नुकसान हुआ। बिल्कुल ठीक है। कॉलर है, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम मैडम, मैं तो ये समझता हूँ कि ये पार्लियामेंट या टीवी जो फ्रीडम है एक्सप्रेशन, इसका एक फायदा जो है वो जो मुल्क को तोड़ना चाहते हैं, साजिशें कर रहे हैं, सेडिशियस म्यूटिनियस तकरीरें करते हैं, और पार्लियामेंट का भी यही फायदा कि आप वहाँ जाके मुल्क के खिलाफ, फौज के खिलाफ बागियाना म्यूटिनस तकरीरें करें, मुल्क को डिस्टेबलाइज करें, FTF में आपको धकेलने की साजिशें करें। ये है जमहूरियत का और ये पार्लियामेंट और ये सिस्टम का फायदा। और मुझे अफसोस कल हो रहा था कि गले फाड़ फाड़ के वो बिलावल चांकिया साहब जो हैं वो इतनी बातें सुनामी महंगाई की, आप तो भैंसे बन गए हैं इस सुनामी में। आपको किस ये महंगाई क्या आपको फर्क डालती है? ठीक है सर, बहुत शुक्रिया। वापस आते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद जमाल मुस्तफ़ा साहब जो बात कर रहे थे उसको मजीद डॉक्टर साहब से जांचने की कोशिश करेंगे कि मुआशी तौर पर क्या अब इस बहरान से नए वजीर जो हैं हमारे वो निकल पाएंगे, मुल्क निकल पाएगा। ब्रेक लेते हैं। जी नाज़रीन, खुशामदीद कहते हैं, प्रोग्राम आप देख रहे हैं फ्रंट पेज। ब्रेक पे जाने से पहले हम चाह रहे थे कि थोड़ी बात करें कि मईशत की बहाली मुमकिन हो पाएगी नए सेटअप यानी जो नए वज़ीर ख़जाना है, लेकिन वो बात थोड़ी सी किसी और वक्त कर ले जाएगी क्योंकि ये मामला तो चलता रहता है। एक अहम जो इशू है सामने आया उस पर बात कर लेते हैं। अभी 2-3 दिन पहले पूरे मुल्क में मुल्कगीर पोलियो मुहिम का एक दफ़ा फिर आगाज़ हुआ, लेकिन एक ख़बर जंग के पहले सफ़े पर एक्सप्रेस के बैक पेज पे पेशावर में पोलियो मुहिम के खिलाफ साजिश का पर्दा चाक, बेहोशी का ड्रामा करने की वीडियो सामने आ गई, बच्चे भी ठीक निकले, अस्पताल में आग लगाने के जिम्मेदार। ये जंग की फ्रंट पेज की खबर। बैक पेज पे एक्सप्रेस कह रहा है पेशावर पोलियो मुहिम के खिलाफ अफवाहें, बाज़ बच्चे भी मुतासर, शहरी मुश्तिल, अस्पताल पर धावे। बड़बेड़ स्कूल में 25 बच्चों को मुबैना रिएक्शन होने की इत्तला पर हज़ारों शहरी सेहतमंद बच्चों को भी लेकर अस्पतालों में पहुंच गए। मुश्तिल शहरी डंडे उठाए सड़कों पर आ गए। माशोखेल बुनियादी सेहत मरकज़ और डिस्पेंसरी नजरे आते हुकूमत ने तहकीकाती कमेटी बना दी। पूछते हैं डॉक्टर साहब से, ये तमाम मामला है क्या? देखिए, पोलियो के जो कतरे हैं उससे बच्चे को कोई नुकसान ही नहीं होता। ये बड़ी बदकिस्मती है कि गुज़िश्ता 30 साल से तालिबान माइंडसेट जो है वो पोलियो के कतरों के ख़िलाफ़ कैंपेन चला रहा है। मुझे याद है कि मुल्ला फजलुल्लाह ने तो फतवा दे दिया था कि ये नहीं पिलानी चाहिए। तो ये मुस्तकिल जब भी पोलियो की मुहिम हुई, कैसी बदकिस्मती है कि उसके अमले पे हमले हुए, कई नर्सें शहीद हो गई, कई डॉक्टर शहीद हुए और असामा के मामले को भी इससे मुंसलिक कर दिया गया। तो उसी माइंडसेट ने कल हंगामा किया और अस्पताल को आग लगाने की कोशिश की। इनके खिलाफ तो बहुत सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, इन्हें माफ़ नहीं करना चाहिए। और एक झूठी खबर के ऊपर, और वो एक ड्रामा था
کیونکہ اس سے تو تب کچھ ہو ہی نہیں سکتا ریئیکشن، اور آپ نے پوری ایک فضا بنا دی اور لوگ اب اس پہ یقین نہیں کریں گے. مشال خان کو آپ ہاں یونیورسٹی میں مشال خان کو مار دیتے، یہ بالکل وہی مائنڈ سیٹ ہے. تو اس کی وجہ سے یہ اس پہ سیریس ایکشن لینا چاہیے اور بہت زیادہ تفصیل سے میڈیا کو بریف کرنا چاہیے، تاکہ کیونکہ دیکھیے والدین جو ہیں بیشتر وہ میڈیا سے ٹچ نہیں ہیں، تو اگر ایک دفعہ انہوں نے افواہ سن لی تو ہمیشہ ان کے دماغ میں رہے گی. تو اس کے تدارک کے لیے دوبارہ کمپین چلنی چاہیے اخبارات میں بھی اور ٹی وی پہ بھی، جس میں بتایا جائے کہ اس سے کوئی نقصان نہیں ہوا تھا، اور یہ ضروری ہے بچوں کو اپاہج ہونے سے بچانے کے لیے، اور قطرے پلانے کا کوئی نیگیٹو امپیکٹ نہیں ہوتا. یہ بہت زیادہ ضروری ہے اور اس پہ ڈسکشنز ہونے چاہیے، یہ میڈیا کا فرض ہے، تاکہ اور پھر پولیس کو کارروائی کرنی چاہیے، ان لوگوں کو سزائیں ملنی چاہیے جنہوں نے کل احتجاج کیا. کرے گا کون ڈاکٹر صاحب؟ ہاں یہ صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے پختونخوا کی، کہ وہ جن لوگوں نے جلوس نکالا، افواہ پھیلائی، ان کے خلاف مقدمہ چلائے، عدالتیں انہیں سزائیں دیں. وہ پختونخوا، خیبر پختونخوا کی حکومت اگر جس کی آپ بات کر رہے ہیں، تو وہ وہاں پہ تو پھر وہ وزیر اعلیٰ کے آنے جانے کی خبریں لگی رہتی ہیں، کابینہ میں اختلاف کی خبریں آتی ہیں. ہاں وہ یہ دیکھیے تحریک انصاف کی حکومت تو اب تک مستحکم ہی نہیں ہو سکی، قدم نہیں جما پا رہی، مستقل اس کے بارے میں افواہیں ہوتی ہیں. اور وہ اچھا عجیب سی بات ہے کہ افواہیں تھی کہ اسد عمر کو تبدیل کیا جا رہا ہے، اپنے فہد چودھری کی وزارت واپس لی جا رہی ہے، تو پیمرا نے ان چینلز کو نوٹس دے دیا تھا کہ جی آپ غلط خبریں چھاپ رہے ہیں، اور بعد میں وہی خبریں صحیح ثابت ہوئی. تو بہرحال انہیں کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. بہت ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، بہت شکریہ، کافی بات کی ہم نے آج. ناظرین آپ کا شکریہ، پروگرام آپ نے دیکھا، اجازت لیں گے، اللہ حافظ.